السلام علیکم ناظرین امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے گلوبل وارمنگ مونسون کی بارشوں اور کلاؤڈ برسٹ کی وجہ سے پاکستان بھر میں سیلاب کی وجہ سے بہت ہی نازک صورتحال ہے پاکستان آرمی حکومتی ادارے اور پرائیویٹ ادارے سب اس مشکل گھڑی کے اندر اپنی عوام کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں دونوں پنجاب انڈین اور پاکستانی پنجاب اس سیلاب سے بہت زیادہ متاثر ہوئے ہیں پنجاب کی تاریخ میں آج تک چناب راوی اور ستلج کے دریا اتنی اونچائی تک نہیں بہ سکے تھے رپورٹس کے مطابق سیلاب نے دو کروڑ لوگوں کو نقصان پہنچایا ہے انڈیا کے ڈیم فلز ہونے کے بعد انہوں نے اپنا پانی پاکستان کی طرف چھوڑ دیا ہے رپورٹس کے مطابق پاکستان نے ایک لاکھ لوگوں کو لاہور کے ایریے سے ایویکویٹ کر لیا ہے انہیں دوسری جگہ پر منتقل کر دیا ہے تقریباً سات سو سے لے کر آٹھ سو تک لوگ جان بحق ہو چکے ہیں اور ہزار سے زائد زخمی ہیں انڈین ڈیم کھولنے کے نتیجے میں تقریباً دو لاکھ کیوزک میٹر پانی مزید پاکستان کے دیہی علاقوں اور سرحدی علاقوں میں داخل ہو چکا ہے پاکستان ایک ذرعی ملک ہے پاکستان کی معیشت کا انحصار زراعت پر ہوتا ہے حالیہ دنوں میں سیلاب اور کلاؤڈ برسٹ کی وجہ سے پاکستان کی تقریباً تمام فصل کو بہت نقصان پہنچ چکا ہے ناظرین آپ کو پنجاب کی ذریعی صورتحال سے آگاہ کرتے چلیں کہ پاکستان کی گندم کی فصل میں ایک ملین ٹن کی کمی آ چکی ہے دوسری جانب چاول کی فصل کے اندر تیس سے پینتیس فیصد کمی آ چکی ہے ان تمام وجوہات کی بنا پر پاکستان کی معیشت کو بہت بڑا دچکہ لگ سکتا ہے جس کی وجہ سے مستقبل میں اشیائے خردنوش کی قیمتوں میں اضافہ ہو سکتا ہے انڈیا کے میجر ڈیمز مثلا مادوبور ڈیم کے اکثر گیٹس ٹوٹ چکے ہیں جن کی وجہ سے پانی روکا نہیں جا سکتا اور وہ مسلسل پاکستان کے اندر تیزی سے انٹر ہو رہا ہے سیلاب نے ملک کے چاروں صوبوں کو بہت نقصان پہنچایا ہے لیکن سب سے زیادہ نقصان پنجاب اور اس کے بعد خیبر پختونخوا کو پہنچا ہے لاہور قصور ساہیوال سیالکوٹ اوکاڑا بہاول نگر اور رحیم یار خان کے تمام قریبی دیہی علاقے پانی کی زد میں ہیں چودہ سو سے زائد دیہات مکمل طور پر تباہ ہو چکے ہیں اور لوگ نقل مکانی کر چکے ہیں سیلاب کے دوران وفاقی حکومت اور حکومت پاکستان نے متاثرہ علاقوں کے اندر ہنگامی صورتحال کو نافذ کیا ہے پاکستان آرمی اور ریسکیو اداروں نے متعدد لوگوں کو محفوظ مقامات پر پہنچا دیا ہے اور مزید کو بھی پہنچا رہے ہیں متاثرہ علاقوں میں ریلیف کیمپس اور میڈیکل کیمپس لگائے گئے ہیں کرتار پور صاحب جو سکھوں کی ایک عبادت گاہ ہے اس کے احاطے کے اندر بھی پانی داخل ہو چکا تھا رپورٹس کے مطابق سکھوں کی مقدس کتاب گرو گرنتھ صاحب کو بھی محفوظ مقام پر پہنچا دیا گیا تھا انڈیا کی جانب سے دریائے راوی کے اندر پانی چھوڑنے کی وجہ سے سکھوں نے اس کو آبی جارحیت قرار دیا ہے امرتسر اور سکھوں کے رہنماؤں نے یہ اعلان کیا ہے کہ انڈیا کی جانب سے ان کے مقدس مقامات کی بے حرمتی کی گئی ہے ناظرین کرتارپور کے نچلے اخاتے کو پانی سے مکمل صاف کرا لیا گیا ہے اور جلد ہی وہ زائرین کے لیے کھول دیا جائے گا لاہور سے سلابی ریلہ گزر کر ابھی ملتان کی طرف رواں دواں ہے حکومت پاکستان نے تمام احتیاطی تدابیر اپنا لی ہیں تاکہ جب یہ ریلا ملتان سے گزرے تو تمام حفاظتی اقدامات مکمل ہوں یہ سیلابی ریلے سب کچھ بہا کر لے جا رہے ہیں ہیڈ تریمو جو چنیوٹ کے علاقے کے قریب ہے وہ بھی فل اپنے آب و تاب سے بہہ رہا ہے جھنگ کے علاقے سے جو دریا گزر رہا ہے اس کی ریکارڈ اوسط دو لاکھ کیوزک میٹر ریکارڈ کی گئی ہے ماہرین کے مطابق یہ پانی دس لاکھ کیوزک میٹر انڈیا کے چناب ریور چھوڑنے کی وجہ سے پا... پاکستان کے پانیوں میں داخل ہو سکتا ہے تو ناظرین یہ تھی صورتحال اب سب لوگوں سے دعاؤں کی اپیل ہے اس مشکل گھڑی کے اندر ایک دوسرے کا ساتھ مت چھوڑیے سیلاب زدگان کو آپ کی دعاؤں اور امداد کی ضرورت ہے ناظرین آپ اس صورتحال کے بارے میں کیا کہتے ہیں کومنٹس میں ضرور بتائیے گا ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں